ਰਚੀਸ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਭੁੰਦਿਆ ਵੇਖਿਆ ਔਰ ਸੁਣਿਆ ਦੇਖਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਜਦੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਲੁਕਮਾ ਦਿੱਤਾ ਸਲਾਮ ਫੇਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵੱਡਾ ਵੱਡਾ ਨਾਸਰਾ ਪ੍ਰਿੰਸ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਾ ਸੁਣੀ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਚ ਰੋਇਆ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੁਨੀਆ ਕਾ ਹਰ ਕਾਰੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਬਤਾਤਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਕਾਰੀ ਹੈ مرغی شرگی پڑے انہوں آ کے جیسے دوست نے بولنا ہے اما نے میری پائیا مکھن دیتا ہے کن بھی تیرا جما چنگا ہو گیا مکھن ہے جم نہیں سکتا میں کیا کیوں میاں صاحب کا قلم اٹھایا کیمرہ مین بھائی اس بندے کا مقدر ویکھی جڑا اپنے پیر واسطے ہاتھ چکتا ہے تو حسین ابن علی واسطے نہ بولے میری وہ کوئی رشتے داری نہیں وہ جا کے اپنا علاج کروائے شیر کیے میاں محمد بخشا میرے ابے کا نہیں ارے رومی کشمیر کا ہے میاں صاحب فرما دے سیخا اتنے مکھن جماؤنا ڈاکا ڈاکا کمے اے بچے دے کے دین بچاؤنا سخی حسین حسین بادشاہ ناطے ہاتھ نہیں چک سکتا وہ دسے صحیح علم تیرے میرے ابے دی خیرات ہے یا سیدا زارا دے بابے دی بچڑے دے محمد ابو بکر بن علی دا عمر بن علی دا عثمان بن علی دا کیا یہ علی کے بیٹے نہیں تھے جی سنی واسطے سی سبحان اللہ نہیں میرے واسطے کیوں نہ کر میں نے آخیا علی اصغر دا علی اکبر دا آن دا محمد دا عباس علم دا غور دا حبیب نے ابن مظہر دا قاسم دا ابو بکر بن علی دا عمر بن علی دا عثمان بن علی دا 71 کے 71 دا باطرما تو جا رہا ہے صبر سید زینب کا ہے لیکن جملہ سننا سب کچھ دے دیا سردار نادا تمام احباب جو اس گاؤں کے طول عرض سے جہاں جہاں سے تشریف لائے گھڑیاں شریف کی اس وادیوں نے سارا دن بڑی سخت گرمی رہی تھوڑا تھوڑا ہوا کا پھیلا آ رہا ہے بات سوچنا یہ کہاں سے آ رہا ہے یہ تو گنبد خضرا کا چون کے آ رہا ہے یہ ہماری آوازیں ہمارے سنے سے ہمارے سنے سے ہماری اتجاہیں ہماری ندائیں ہماری آوازیں ہماری سسکیاں ہمارے آنسو ہوا اٹھا کے لے کے جائے گی اے پیارے رسول تیرے بچوں کا ذکر ہوا تیرے ابو بکر کا ذکر ہوا تیرے عمر کا ذکر ہوا ایک بندے نے کنجوسی نہیں کی تھی چاہے کوئی چٹی داڑی والا بابا سی تو چاہے کوئی جوان سی انہوں پتہ لگے آیا ہوں ان کے لیے بولوں گا بھی ان کے لیے بہت شکریہ میں اپنے بھائیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں میرا خیال ہے دولت کے حوالہ سے عزت کے حوالہ سے طہارت کے حوالہ سے تقوی کے حوالہ سے یہ سارے بندے مجھ سے اعلیٰ ہیں لیکن ہمیں اوپر بٹھا کے انہوں نے ثابت کر دیا